وسلم صلاة وسلاما عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من الصديقين ولا تجعلنا من الغافلين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ستار يا غفار يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. اے اللہ کریم تیرے دین کی توفیق سے مولا ابھی ہم لوگوں نے مولا تیرے پاک قرآن کی تلاوت کی, یہ ختم قرآن کی تلاوت کیا, یاسین شریفوں کو بار بار پڑھا گیا, نظر و نیاز حاضر ہے. اللہ کریم اس ذکر و اذکار میں ختم قرآن کی تلاوت میں جو غلط یا خامی ہوئی غلط کو معاف فرما, صحیح کو تو اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما, اور ان تمام چیزوں کا ثواب سب سے پہلے حضور آقائے نامدار ہم غریبوں کے غم گسار مکی مدنی تاجدار جناب احمد مرتبہ محمد مصطفیٰ روح نافدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں پیش کرتے ملا قبول فرما. حضور کے وسیلے سے جملہ انبیاء کرام رسول اللہ نظام جملہ صحابی صحابیات جملہ تابعین تابعیات تبع تابعین تبع تابعیات خلفائے راشدین خصوصیت کے ساتھ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق حضرت سیدنا عمر فاروق حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدہ خاتون جنت طیبہ طاہرہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ امام حسن امام حسین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. اللہ کریم پاک پروردگار عالم سلسلہ و سلسلہ درجہ و درجہ تمام بزرگان دین اولیاء کاملین کے بارگاہوں تک پہنچے ہوئے خصوصیت کے ساتھ محبوب سبحانی خطب ربانی پیر پیرا میر میرا حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. حضور غوث پاک کے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول فرما. غوث اعظم کے جتنے خلفاء و مریدین ہیں متوسلین ہم تمام کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. الہ العالمین غوث اعظم کے صدقے وسیلے سے اللہ پاک پروردگار عالم تمام چیزوں کا ثواب سلطان الہند عطائے رسول حضرت سیدنا خواجہ معین الدین حسن سنجیری چشتی سمہ اجمیری سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. سرکار غریب نواز کی پیر و مرشد حضرت عثمان ہارونی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول فرما. حضرت سیدنا خواجہ معین الدین چشتی کے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. سرکار غریب نواز کے جتنے بھی خلفاء و مریدین ہیں تمام کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. حضرت سیدنا خواجہ نظام الدین اولیاء رضی اللہ تعالی عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. بابا فرید الدین گنج شکر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. حضرت سیدنا بختیار کاکی رضی اللہ تعالی عنہ حضور صابر پاک حضور وارث پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. قطب نقن حضرت سیدنا گیسو درات بندہ نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ قطب بنگلور حضرت سیدنا توکل شاہ مصعب سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ یقین صاحب علی مسکین صاحب علی شیعہ بز بابا کمبل بز بابا حضرت سیدنا قطب غوری رضی اللہ تعالی عنہ اما جان بابا جان کی بارگاہ میں پیش کرتے ملا قبول مقبول عطا فرما. الہ العالمین سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردی
جتنے بھی اصول فروع ہے ان تمام بزرگان دین اولیاء کاملین کے بارگاہ میں پیش کے تمہیں قبول مقبول عطا فرما. حضرت آدم سے لے کر آج تک جتنے بھی مؤمنین مؤمنہ دار الفانی کو چھوڑ کر دار البقاء کی طرف چل بسی اللہ ان تمام مؤمنین مؤمنات کو اس کا ثواب عطا فرما. الہ العالمین تو اپنے حبیب کے صدقے میں ختم قرآن کا ثواب خصوصیت کے ساتھ مرحوم عباس کی اور محمد عباس اور مرحومہ آمینہ بی اس کا ثواب عطا فرما. ان دونوں کی گناہ صغر گناہ کبائر کو معاف فرما. ان کے قبر میں رحمت نور کی بارش عطا فرما. اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. الہ العالمین پاک پروردگار عالم ان لوگوں کے قبر میں جنتی بچھونا عطا فرما. جنت کے باغ و بہار میں جگہ عطا فرما. جنتی لباس پہنا کے جنت الفردوس میں اعلیٰ درجے میں مقام عطا فرما. اے میرے اللہ کریم اے پاک پروردگار عالم اے اللہ کریم تیری بارگاہ میں التجا کرتی اللہ ختم قرآن کی تلاوت کی برکت سے مولا اے پاک پروردگار عالم تیرے پاک قرآن کی آیتوں کی برکت سے مولا خصوصیت کے ساتھ اس فاتحہ خوانی کی برکت سے غوث اعظم کے صدقے میں سرکار غری نواز کے توسل سے مولا تیری بارگاہ میں دعا کرتی اللہ اس گھر کے اندر تمام بری بلاؤں سے اس گھر والوں کی حفاظت عطا فرما. آسیبوں سے حفاظت عطا فرما. جادوگروں کی جادوگری سے حفاظت عطا فرما. دشمنوں کی دشمنی سے حفاظت عطا فرما. حاسدین کے حسد سے ان کی حفاظت عطا فرما. الہ العالمین پاک پروردگار عالم اے پالن حضرت کی اللہ تو تیرا نام شافع ہے اللہ کریم جس میں شافع ہے کے برکت سے اللہ تیرے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے اور وسیلے سے تیرے پاک قرآن کی تلاوت کی برکت سے مولا کریم پاک پروردگار عالم جناب کلیم محمد حضرت کلیم صاحب اور کام کرائے ہیں جائز کاموں کو اللہ کریم پاک پروردگار عالم جناب حضرت کلیم صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرما. اللہ کریم ان کو دشمنوں کی دشمنی سے ان کی حفاظت عطا فرما. حاسدوں کے حسد سے ان کی حفاظت عطا فرما. مولا کریم بری بلاؤں سے ان کی حفاظت عطا فرما. جن لوگوں نے بھی مولا جو بری حرکتیں کی ہے اللہ کریم تو بہتر جانتا ہے. پروردگار عالم جنہوں نے ان کے پاس کام کرایا ہے جن لوگوں نے بھی ان کے پاس جو کچھ بھی کام کرا رہے ہیں اللہ ان سب کے کاموں میں اللہ کامیابی کامرانی عطا فرما. ان لوگوں میں سے جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ کریم جو جس نیت سے جس مقصد سے ان کے پاس آتی ہیں کام کرواتی ہیں مولا ان کی مقصدوں میں کامیابی عطا فرما. مولا کریم ان کے کاموں میں برکتیں عطا فرما. مولا کریم جتنے بھی لوگ ان سے منسلک ہیں اللہ ان سے رابطہ رکھیں ان سب کے کمائی میں روز روزگار میں برکتیں عطا فرما. سب کے کاموں میں نیک جان مرادوں کو پورا عطا فرما. مولا کریم پاک پروردگار عالم اے پالن حضرت کی اللہ کریم ان کی